مانوش گندو امیل اڈے اے مغنی بھائی قومی تر انا منو پلے گرام الایو امیل اڈے سورگر پلے گرام ایو سٹارٹ پلے ہلو بو خاموش بو اس گلو من دنیا تیز تیز بنا یا کبڈی کبڈی تیز تیز بنا کبڈی کبڈی مگی شار تو چوبا کچھ من من کبڑی کبڑی کبڑی
احمد بھائی ہوں گے، اسامہ، ریاض بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں، فضل بھائی بھی ہے، علم کالامی بھی ہے۔ یہ لائیو براہ راست میچ آپ دیکھ رہے ہیں جنگرین گراؤنڈ سے۔ کبڈی میچ ہے جس کے ایک ٹیم کے کپتانی جو ہے وہ فرمان اللہ کر رہے ہیں، اور دوسرے ٹیم کی جو سربراہی ہے کیپٹن جو ہے وہ کٹپا محمد نواز ہے، کٹمبا محمد نواز کٹمبا کٹمبا جناب یہاں ہے۔ براہ راست یہ میچ آپ دیکھ رہے ہیں، شاہی گراؤنڈ نہیں، بہرحال یہ جنگل ان گراؤنڈ سے یہ براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں۔ دو ٹیمیں ہیں، ایک عالم الیون اور دوسرا جو ہے وہ چناٹ الیون، اور دونوں ٹیمیں جو ہے سب توڑ کوششیں کر رہے ہیں کہ یار کسی طریقے سے جو ہے میچ جیت جائے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں محمد بڑا زبردست مقابلہ ان کے درمیان جاری ہے، یہ تقریباً پچھلے آدھے گھنٹے سے